السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں بتاتا ہوں آپ کو ایس ٹی سی بیگ کے بارے میں. ایس ٹی سی کارڈ, جس کے پاس ایس ٹی سی کارڈ ہے اس میں جانا ہے بینک بھی اے ٹی ایم پہ. ٹھیک ہے, یہ کارڈ ڈالا, لینگویج, پھر آپ نے پن کوڈ ڈالنا ہے اپنا, پھر اماؤنٹ اماؤنٹ سلیکٹ کرنی ہے آپ نے, پرنٹ چاہیے یا نہیں چاہیے یہ آپ کی مرضی ہے. لو جی یہ کارڈ آ گیا باہر, یہ جتنی آپ کی اماؤنٹ تھی اس کسی پے کے اندر جو بھی آپ کو مل گئی. شکریہ, ضرور میری ویڈیوز شیئر کریں, لائک کریں, ٹھیک ہے, تاکہ یہ معلومات کسی اور کے پاس بھی جائے تو اس کو بھی فائدہ ہو اس بات کا.